फिरका परस्ती बंद करो ए मुसलमानों, अब तो एक हो जाओ। बेहतरीन तकरीर की है मुफ्ती साहब ने। हिंदुस्तान में अभी जो मुसलमानों के हालात हैं उसमें हर मुसलमान को एक प्लेटफॉर्म पर आना ही होगा, चाहे वो सिया हो, सुन्नी हो, वहाबी हो या देवबंदी हो। एक एक बात मुफ्ती साहब ने बेहतरीन की है। पूरी वीडियो देखिए और मुफ्ती साहब ने जो बताया है अपनी तकरीर में उस पर अमल कीजिए। अजमेर शरीफ में ये तकरीर मुफ्ती साहब ने की थी। देखिए पूरा वीडियो मुफ्ती साहब का। हमें जरूरत है कलमा तौहीद पर मुत्तहिद हो जाएं, रसूल के नाम पर इकट्ठे हो जाएं। लिहाजा आज जरूरत है उम्मत मुस्लिमा को कि अगर मुसलमान तुम्हें कहा जाता है तो एक परचम के नीचे इकट्ठे हो, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा सिर्फ नाम रह गया। कोई शिया बन गया, कोई सुन्नी बन गया, कोई वहाबी बन गया, कोई देवबंदी बन गया। ये मुसलमान का काम नहीं है, ये इस्लाम का काम नहीं है। मखलूक के नहीं है, क्यों? क्योंकि उसी की मखलूक है ना जिसे तुम सजदा करते हो। लिहाजा तो तुम तो कलमा पढ़ने वाले हो, मुसलमान एक दूसरे मुसलमान का भाई है, लेकिन हमें ये बात समझ में नहीं आती। अफसोस की बात है, ये रसूल और आले रसूल के दिल का सबसे बड़ा गम है कि उनकी मेहनत को किस तरह से हम पारा पारा कर रहे हैं, चीर रहे हैं, तोड़ रहे हैं ऐसे अपने हाथों से। लिहाजा मेरे अजीजों, घर पे जो कुरान रखा हुआ है वो इसलिए नहीं कि धूल जमा दी जाए उसके ऊपर। आप जाएंगे, मदीने जाएंगे या मक्के जाएंगे या अजमेर आएंगे या बगदाद जाएंगे तो जाकर के पढ़ेंगे। ऐसे कुरान का कोई फायदा नहीं, और ऐसी नमाज का भी कोई फायदा नहीं कि आप जा रहे हैं साहब अजमेर शरीफ आए, फजर में भी जाएंगे, मगरिब में भी जाएंगे, ईशा में भी जाएंगे, लेकिन मोहल्ले की मस्जिदें जो हैं खाली पड़ी हुई हैं, समझ रहे हैं, वीरान पड़ी हुई हैं। मौज़िन अजान दे रहा है, इमाम अकेला नमाज पढ़ रहा है, देखिए कोई पीछे पर नमाज पढ़ने वाला ही नहीं है। लेकिन आज हमें जो बात करनी है वो इससे ज्यादा जरूरी है इस वक्त पर। लिहाजा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मोहब्बत का कलमा है, जोड़ने का कलमा है, तोड़ने का नहीं। लिहाजा हमें जरूरत है कलमा तौहीद पर मुत्तहिद हो जाएं, रसूल के नाम पर इकट्ठे हो जाएं। लिहाजा आज जरूरत है उम्मत मुस्लिमा को कि अगर मुसलमान तुम्हें कहा जाता है तो एक परचम के नीचे इकट्ठे हो, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा सिर्फ नाम रह गया। कोई शिया बन गया, कोई सुन्नी बन गया, कोई वहाबी बन गया, कोई देवबंदी बन गया। ये मुसलमान का काम नहीं है, ये इस्लाम का काम नहीं है। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह 6 आखिरी बात, सूरह 6 आयत नंबर 159 कि जो लोग मेरे मजहब को फिरकों में बांटते हैं उनसे ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका कोई लेना देना नहीं। रसूल और आले रसूल का जिक्र करें और अल्लाह उसे अपनी इबादतों में शुमार फरमाए। लिहाजा लेकिन जब हम इनकी बारगाह में हाजिर हैं, इनकी महफिलों में जा रहे हैं, जब इनसे मोहब्बत कर रहे हैं, तो हमारे ऊपर एक और चीज लागू होती है, वो ये है कि इनको मानते हैं तो इनकी बातों को भी माने, बेशक इनकी तालीमात पर भी अमल करें। और बड़ा ही हम सुन्नत रसूल के ऊपर बात करते रहते हैं, वो सब आप लोग सुनते रहते हैं। मौलवी जो है खींच तान करके वो बात बताते ही रहते हैं आपको, चाहे वो दूसरे फिरके वाले की बुराई करके हो। लेकिन आज हमें जो बात करनी है वो इससे ज्यादा जरूरी है इस वक्त पर। लिहाजा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मोहब्बत का कलमा है, जोड़ने का कलमा है, तोड़ने का नहीं। लिहाजा हमें जरूरत है कलमा तौहीद पर मुत्तहिद हो जाएं, रसूल के नाम पर इकट्ठे हो जाएं। लिहाजा आज जरूरत है उम्मत मुस्लिमा को कि अगर मुसलमान तुम्हें कहा जाता है तो एक परचम के नीचे इकट्ठे हो, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा सिर्फ नाम रह गया। कोई शिया बन गया, कोई सुन्नी बन गया, कोई वहाबी बन गया, कोई देवबंदी बन गया। ये मुसलमान का काम नहीं है, ये इस्लाम का काम नहीं है। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह 6 आखिरी बात, सूरह 6 आयत नंबर 159 कि जो लोग मेरे मजहब को फिरकों में बांटते हैं उनसे ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका कोई लेना देना नहीं, और मैं उनको बता दूंगा कि वो क्या किया करते थे। लिहाजा बड़े ही देखिए वार्निंग दे दी है अल्लाह ताला ने। अगर हम खुद को रसूल वाला चाहते हैं, मोहम्मदी चाहते हैं, तो हमें जरूरत है कि हम रसूल की तालीमात पर अमल करें, ना कि इन सब चीजों में फंसे रहें। मस्जिदों के झगड़े, मदरसों के झगड़े, किताबों के झगड़े, मसलकों के झगड़े। मेरे अजीजों इस चीज का वक्त नहीं है, माफ कीजिएगा मेरे अजीजों, वक्त है तो उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद करने का। हमारा काम
دیکھیے وہ قوم جس کے رسول نے پیغام دیا کہ تم غیر مسلمان سے بھی محبت سے پیش آؤ، لیکن آج وہ آپس میں ہی ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں، آپس میں ہی ایک دوسرے کی غیبتیں کر رہے ہیں۔ بھائی ایک مرتبہ یہودی کا جنازہ جا رہا ہے، حضور اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے، یہ حضور کی محبت ہے، اللہ کی مخلوق کے نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اسی کی مخلوق ہے نا جسے تم سجدہ کرتے ہو، لہذا تو تم تو کلمہ پڑھنے والے ہو، مسلمان ایک دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، لیکن ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ افسوس کی بات ہے، یہ رسول اور آل رسول کے دل کا سب سے بڑا غم ہے کہ ان کی محنت کو کس طرح سے ہم پارا پارا کر رہے ہیں، چیر رہے ہیں، توڑ رہے ہیں ایسے اپنے ہاتھوں سے۔ لہذا میرے عزیزوں، گھر پہ جو قرآن رکھا ہوا ہے وہ اس لیے نہیں کہ دھول جما دی جائے اس کے اوپر۔ آپ جائیں گے، مدینے جائیں گے یا مکے جائیں گے یا اجمیر آئیں گے یا بغداد جائیں گے تو جا کر کے پڑھیں گے، ایسے قرآن کا کوئی فائدہ نہیں، اور ایسی نماز کا بھی کوئی فائدہ نہیں کہ آپ جا رہے ہیں صاحب اجمیر شریف آئیں، فجر میں بھی جائیں گے، مغرب میں بھی جائیں گے، عشاء میں بھی جائیں گے، لیکن محلے کی مسجدیں جو ہیں خالی پڑی ہوئی ہیں، سمجھ رہے ہیں، ویران پڑی ہوئی ہیں، مؤذن اذان دے رہا ہے، امام اکیلا نماز پڑھ رہا ہے، دیکھیے کوئی پیچھے پر نماز پڑھنے والا ہی نہیں ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ لہذا میرے عزیزوں، سخت وقت آ رہا ہے ان قریب، اس سے ڈریے، اور میرے عزیزوں بارگاہ غریب نواز کا یہی پیغام ہے کہ ہمیں ضرورت ہے کہ متحد ہو جائیں، رسول کے نام پر اکٹھے ہو جائیں۔ لہذا کسی کو بھی ایسا لگے کہ ہمارا ایک لمحہ بھی یا ایک منٹ بھی یا ایک سیکنڈ بھی ہمارا فالتو گیا ہے اس بات میں، تو اپنے دماغ سے باتوں کو نکالیے گا اور چلے جائیے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ذکر رسول اور آل رسول میں گزرا ہوا ایک ایک لمحہ عبادت ہے۔ یہ عقیدہ ہے رسول اور آل رسول کے عاشقوں کا، کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو۔ ہمیں بس یہ دیکھنا ہے کہ رسول کی سنت پر عمل کرتا ہے، احادیث کو مانتا ہے، قرآن کو مانتا ہے، گستاخ رسول اور آل رسول نہ ہو، سمجھے، اور جن جن کی تعظیم کرنی ہے، ولی الزام کو، صحابہ اکرام کو، سب کو مانتا ہو۔ تو ہمیں جو ہے یہ جو چھوٹے چھوٹے جھگڑے ہیں، انگوٹھی کتنی پہنتے ہیں، پاجامہ اوپر پہنتے ہیں، نیچے پہنتے ہیں، کھانا کیسے کھاتے ہیں، یہ سب مسلمان کا کام نہیں ہے، یہ دین کا مذاق اڑانے کا کام ہے۔ ان سب چیزوں پہ سوال نہیں پوچھا جائے گا قبر کے اندر، سمجھ رہے ہیں، کہ آپ کون سی ٹوپی لگاتے تھے، چشتیہ لگاتے تھے یا قادریہ لگاتے تھے، یہ سوال نہیں ہوگا۔ سوال ہوگا رسول کی رسالت کا، اس کی تو تیاری کرنی نا۔ سوال ہوگا ہمارے ایمان کا، ہمارے اعمال کا، کہاں ہے وہ؟ دیکھیے، بات کرنے کے لیے ہر کسی کے پاس زبان ہے، لیکن اعمال کرنے کے لیے اور ایمان پر عمل کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، کھوکھلے ہوتے جا رہے ہیں مسلمان اندر سے۔ لہذا میرے عزیزوں، ہمارا جو کام ہے وہ کیجیے، پھر آپ کو دیکھیے انشاءاللہ کوئی تکلیف نہیں آئے گی۔ آج ہمیں صرف جو ہے ایک ہی چیز سکھائی جا رہی ہے کہ جو ہے بس نعرہ لگائیے، ادم مچائیے اور چلے جائیے، اعمال صاف، کردار صاف، کچھ بھی نہیں ہے اعمال کے نام پر، کچھ بھی نہیں ہے کردار کے نام پر۔ کردار رسول تو یہ ہے کہ ایک غیر مسلمان خاتون آپ کے اوپر کچرا پھینک رہی ہے، اور جب کچرا نہیں آیا تو رسول طبیعت پوچھنے چلے گئے، آپ کریں گے کیا ایسا؟ بتائیے، کیوں نہیں کریں گے؟ یہ تمہارے رسول کی تعلیم ہے، جب تک تم سامنے والے کو محبت نہیں دو گے تو تب تک پیغام نہیں پہنچا سکتے دین کا۔ ہر موڑ پر، ہر بات پر رسول تمہیں یہ سمجھا رہے ہیں، ہر موڑ پر، ہر بات پر آل رسول تمہیں یہ سمجھا رہے ہیں، لیکن ہمارے کان ہیں کہ ان کو سنتے ہیں اور واپس اس کو جھاڑ دیتے ہیں۔ ہمارا دماغ ہے کہ سنتا ہے لیکن عمل نہیں کرنا چاہتا، کیوں؟ ہمارا غرور ہمارے آگے آ جاتا ہے، ہمارا کردار اس مطابق نہیں ہے جس طرح سے رسول اور آل رسول نے کہا ہے۔ لہذا سنت رسول پر عمل کیجیے، کردار رسول پر عمل کیجیے۔ جب عمل کریں گے تو اپنے منہ سے نہیں کہنا پڑے گا ہم رسول والے ہیں، خواجہ والے ہیں۔ جب عمل کریں گے تو زمانہ دیکھ کر کہے گا کوئی رسول والا دکھائی دیتا، کوئی خواجہ والا دکھائی دیتا۔ لہذا اب ہمیں جو ہے ہمارے سینوں کو محبت سے لبریز کرنا ہے، محبت سے لبریز کرنا، یہی کردار رسول ہے، اور اپنے اعمال کے اوپر دھیان دینا ہے، کیونکہ میرے عزیزوں یہی ہماری بربادی کا نشانہ ہے، یہی ہماری بربادی کا نشان ہے۔ لہذا اب تمام کو لے کے چلیں گے قدم رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس سے پہلے جو بات آپ لوگوں تک پہنچائی، صرف دو کام کرنے، ایک جو سنا ہے اس پر عمل کرنا ہے، ایک جو سنا ہے اس کو آگے پہنچانا ہے۔ کر سکیں گے نا؟ انشاءاللہ ضرور کیجیے گا۔ اور اگر کسی کو بات اچھی لگی ہو، ماشاءاللہ سبحان اللہ، اور اگر نہیں لگی ہو تو بھی اچھی بات ہے، کیونکہ آپ کو راضی کرنے کے لیے نہیں، اللہ کی رضا کے خاطر کہیے بات، سمجھے؟ یہ راضی ہو جائیں گے، اللہ راضی ہو جائے گا، سمجھے بات؟ دنیا والوں کو راضی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، تو لہٰذا جس کو برا لگانا ہے لگاتا رہے، ہماری بلا سے ہمارے کیا فرق پڑ رہا ہے، سمجھے؟ کیونکہ دین کی بات جو ہے وہ یہی ہے، آج یہی کی ضرورت ہے۔ نعرے لگانا ہے، جلوس نکالنا ہے، اور فجر میں سوتے پڑیں، نمازیں تمہاری ہیں نہیں۔